بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون السلام عليكم جناب صدر مولانا ازگر صاحب دانشور علماء کرام مہمانان اور یہ مرکزی جمعیت اہل حدیث کے اس جلسے میں آئے ہوئے ہندوستان کے الگ الگ خطے سے آئے ہوئے ہمارے بھائیوں سب سے پہلے تو میں مبارکباد دوں گا کہ قیام عالمی امن اور تحفظ انسانیت کے موضوع پر آپ نے ہم سب کو یہاں موضوع کیا اب موضوع کرنے کی سلسلے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایسے موضوع تو بہت بڑی ہے اور تمام حضرات اس بارے میں بولیں گے بول چکے ہیں میں اس میں خاص کچھ اضافہ کر نہیں سکتا اور جیسے آپ کو معلوم ہوا کہ میں رکن پارلیمنٹ کی حیثیت سے ہمارے مغرب بنگال کے ایک چھوٹا سا حصہ رائے گنج اتر دناج پور کے لوگ ہمیں ایوان میں بھیجے ہیں پارلیمنٹ میں اور ہمارے باقی احباب یہ چاہتے ہیں کہ میری آواز وہاں پہ گونجے پارلیمنٹ میں جہاں وہ جگہ ہے یہاں نہیں یہاں جو باقی جو لوگ ہیں ان کا یہ محفل ہے وہ میں اپنے میدان میں لاٹھی نہیں بھاجتا ہوں جہاں لاٹھی بھاجنے کی ضرورت ہوتی ہے وہاں بھاجتا ہوں پارلیمنٹ میں لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پورے دنیا میں امن ایک خطرے کا سامنا کر رہا ہے اور جیسے میرے نام سے پتہ ہے جیسے اسلام سے پتہ ہے کہ ہم جیسے شروع میں کہیں ایک دوسرے سے دیکھتے ہیں تو بولتے ہیں السلام علیکم جواب میں کہا جاتا ہے وعلیکم السلام میں شارٹ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں تو پیس اپون یو پھر یہاں تک کہ جو جیوز ہیں اسرائیل میں وہ بھی ایک دوسرے کو یہی کہتے ہیں اسلام آنے سے پہلے سے وہ کہتے ہیں سلام علیکم اس کے جواب میں وہ بھی کہتے ہیں پیس اپون یو لیکن جیسے ہم یہاں پہ اوم شانتی اوم سنتے ہیں پارلیمنٹ میں آج کل جب بھی کنڈولنس ریزولوشن ہوتا ہے تو پھر ساتھ میں ختم کرتے ساتھ اسپیکر مہودیا کہتی ہے اوم شانتی اوم لیکن یہ منتر کی طرح پڑھنے سے شانتی یا امن نہیں ہوتے رحم اوپر والا کرتا ہے برکت اوپر والا دیتا ہے رحمت اللہ برکت وہ کہتے ہیں لیکن امن کے لیے انسان کو خود کام کرنا پڑتا ہے اور محنت کرنا پڑتا ہے اور جوجھنا پڑتا ہے پیس از اے کلچر یہ تہذیب کا حصہ ہے اور انسانیت کا ایک یہ بہت بڑا
لیڈر ہے، اور جب پیس ختم ہوتا ہے، امن ختم ہوتا ہے، تو پھر انسانیت بھی نہیں بچتا، لوگ حیمان ہو جاتے ہیں. اور خاص کر کے ہم آج ہندوستان میں جب یہ بات کر رہے ہیں، جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں بہت سوچے سمجھے کہہ رہے ہیں، کوئی سلیپ آف ٹنگ نہیں ہے، کہ اگر عدالت سے ایسے فیصلہ ہو جائے گا تو سیریا ہو جائے گا. وہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ پورے دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو امن کو خطرہ پہنچا رہے ہیں، اور وہ جس طرح سے، جسے ہم ویسٹ ایشیا کہتے ہیں، نارتھ افریقہ سے لے کر کے افغانستان پاکستان تک جو خطہ ہے، وہاں جس طرح سے امن کو خطرہ ہو رہا ہے، اور مثال پیش کیا جا رہا ہے، آپ جب روہنگیا کے اراکان میں دیکھ رہے ہیں، برما میں، جب سری لنکا میں دیکھ رہے ہیں، اور جب آئے دن ہندوستان میں الگ الگ حصے میں اور خود دلی میں یہ آواز سن رہے ہیں، تو یہ نیکسٹ جو ٹربل اسپاٹ ہے دنیا کا، وہ ویسٹ ایشیا سے شفٹ کر کے ایسٹ ایشیا اور ساؤتھ ایشیا میں لے آنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ویسٹرن یونیورسٹیز میں اس کے بارے میں الگ الگ لیکھ لکھے جا رہے ہیں، ریسرچ پیپر تیار کیے جا رہے ہیں کہ کس طرح سے انسان کو حیمان بنایا جا سکتا ہے اور امن کو خطرہ پہنچایا جا سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں اسی وجہ ہے کہ آج پچھلے دنوں سے اور زیادہ ضروری ہے، اور امن کی بات کرنا کوئی کمزوری نہیں ہے. جیسے یہاں فرمایا گیا آزادی کی لڑائی کے وقت، یہاں تک کہ جب راجہ رجواڑے کا دور تھا، ہمیشہ علماء کرام جو حق گوئی کرتے ہیں، غیر جانبداری ہیں، جو اپنے دینی تعلیم سے یہ سبق حاصل کیے ہیں، وہ کبھی حکمراں طبقے کے ساتھ، حکمت کے سامنے، حکومت کے سامنے کبھی سر نہیں جھکائے، اور حق اور انصاف کا سودا نہیں کیے. امن کو تب خطرہ پہنچتی ہے جب وہ غیر جانبداری سے ہٹ کر کے حکومت کے سامنے اپنا گھٹنا ٹیک دیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں اگر تحفظ انسانیت اور قائم عالم امن عالم تو ہم تبھی صحیح معنوں میں رکھ پائیں گے جب ہم یہ فیصلہ لیں. یہ وجہ ہے کہ جب دلی میں یہ ہو رہا ہے کہ بہادر شاہ ظفر یہ کہے کہ باغیوں میں جب تلک بو رہے گی ایمان کی، تخت لندن تک چلے گی تیغ ہندوستان کی. لیکن وہ بو ایمان اگر ختم ہو جاتا ہے تو پھر وہ تلوار بھی دھیما ہو جاتا ہے، اور امن کو بہت بڑا خطرہ پہنچتا ہے. شکریہ.